अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाइस्ता यास्मीन और हमने एक नया सिलसिला आपके लिए शुरू किया है जिसमें हम पाकिस्तान भर से मुख्तलिफ लोगों से बात करें। इनिशियली तो ये था कि मुख्तलिफ सहाफ़ी जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बसते हैं उनके हवाले से बात की जाए। इनमें मेल और फीमेल जर्नलिस्ट दोनों शामिल हैं। हमने देखा है अक्सर कि सहाफ़ी दूसरों की स्टोरीज लाने में बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करते हैं, लेकिन खुद उनकी ज़िंदगियों में क्या चैलेंजेस हैं, उनको इस शोबे से वाबस्तगी की क्या ऐसी अपॉर्चुनिटीज मिली हैं, नहीं मिली, उनकी इंडिविजुअल ऐसे कौन से काम हैं जो वो कर रहे हैं और जिसके लिए उनको बहुत ज्यादा सपोर्ट की जरूरत है। इसी तरह की कोशिश हमारी है कि इन इंटरव्यूज में उन तमाम चीजों के ऊपर फोकस किया जाए। फोकस करने का मकसद एक ही है ताकि जो लोग भी, जिन लोगों तक भी हमारी इंटरव्यूज पहुंचते हैं, चाहे वो मीडिया हाउसेस की करता धरता हो, उनकी खुद की मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस हो जो कि इन सारे मामलात में उनको सपोर्ट कर सकते हैं, उस हवाले से जो है वो इसका मकसद है। मकसद ये है कि साथ ही साथ इसका मकसद ये भी है कि हम उन लोगों को जाने, उन सहाफियों के काम को जाने, उनको एक तरह अप्रिशिएट भी करें, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है, बल्कि अक्सर हमने देखा है कि जो उनका काम होता है वो ज्यादा फोकस में नहीं लाया जाता, और खास करके जब हम ऐसे इलाकों की बात करते हैं जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया जिनको बिल्कुल स्पेस भी नहीं देता। मतलब बलूचिस्तान आपके सामने है, खैबर पख्तूनख्वा का जो जगह है, सूबा है, कितने ज्यादा काम वहाँ हो रहे हैं, लेकिन यह है कि वहाँ के सहाफियों को उस तरह से टाइम नहीं मिलता। इसी तरह आज हमने जो नशिस्त की है, स्पेशली ऑर्गेनाइज, उसका भी मकसद ये है कि बलूचिस्तान में ऐसे ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट काम कर रहे हैं जिनसे बात करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और अक्सर हमने देखा है कि वक्त के साथ साथ कुछ प्लेटफॉर्म्स बहुत ज्यादा कम होते जा रहे हैं, लेकिन कोशिश करेंगे आज बात करने की। लेट्स सी कि हमारे पास क्या निकलता है आज की डिस्कशन से, आज की बातचीत से। मेरे साथ शामिल हो रही हैं सीमा बतूल, बलूचिस्तान से, और कोयटा से इनका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे टाइम दिया और मतलब आप हमसे बात कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम तस्नीम, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। अस्सलाम। कैसे आप? आई एम सो सॉरी, मैं थोड़ा सा लेट भी हो गए, थिंक फ्यू मिनट्स। कोई एंड लेट नहीं थैंक यू हुआ। सो अच्छा। मच, नहीं। नाइस टू सी यू। थैंक मैंने यू। आपको देखा नहीं था, एंड आई हैव सीन यू टुडे। थैंक यू बहुत सो अच्छा मच। हो गया, हाँ। अच्छा सीमा, मैं चूंकि हमारा पैटर्न यही होता है कि हम अपने प्रोग्राम में जो हमारे मेहमान आते हैं हम खुद उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वो अपना तारुफ कराएं। तो तो मेरा नाम सीमा है और मैं क्वेटा से ताल्लुक़ रखती हूँ। और मैं शिरकतगाह वुमेन रिसोर्स सेंटर के साथ काम भी करती हूँ, एंड उसके साथ मेरी जो पॉलिटिकल एफिलिएशन है वो हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी के साथ है। और कई सालों से वॉलंटियर कर रही है, काम कर रही है। जी। अच्छा, तो ये एक बहुत बड़ा जज्बा है, मतलब वॉलंटियर काम करने का। और आप जिस तरह बता रही कि हजारा कम्युनिटी से आपका ताल्लुक है और उसकी तहरीक से आप वाबस्ता भी हैं, तो कुछ बताइए इस तहरीक के से वाबस्तगी का सफर आपका कैसा रहा, कब शुरू किया, और अब आप अपने आप को कहाँ देखती हैं जब हम ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं बलूचिस्तान के प्रोविंस के हवाले से। बेसिकली आई एम अ पॉलिटिकल राइट्स एक्टिविस्ट। तो उसके हवाले से मेरा जो ताल्लुक है वो एक सियासी जमात से है। और हज़ारस के जो पाकिस्तान में और स्पेशली क्वेटा में हमारे जो है हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी, वो तो पहले बहुत पहले बने थे। लेकिन मैंने हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी को बहुत पहले यानी 2007-8 की बात है, जब मैंने एज आम मेंबर मैंने ज्वाइन किया था। आई डिडेंट नो एक्चुअली कि सियासत का मकसद क्या है। वो मेरे अंदर एक जज्बा था कि आना है और काम करना है। तो बेसिकली आई वाज नॉट सो मच इन अ पैटर्न कि मुझे पता होगा कि सियासत में औरतों की शमूलियत क्या है, ज़रूरत क्या है, किस तरह काम करना है। और वो तो कई सालों से इसी तरह एज मेंबर मैंने रहा। लेकिन जब उस वक़्त जब क्वेटा में बहुत सारे मामलात पीक पे था, यानी ख़ास तौर पर मैं हज़ारा किलिंग की बात कर रही हूँ, उन दिनों पे हमें महसूस हुआ कि यहाँ पे हमें जो ख़वातीन की जो आवाज़ है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, वो लेग कर रहा है।
اور اسی وقت جو ہے، اور پھر میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ مین اسٹریم پہ آنا ضروری ہے اور فرنٹ پہ کام کرنا ضروری ہے. تبھی میں نے ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی خواتین ونگ میں جو ایک پروسیس ہوتا ہے انٹرنلی، جو الیکشن انٹرا پارٹی الیکشن ہوتا ہے، اس پہ میں نے حصہ لیا. تو فار دا فرسٹ ٹائم آئی واز elected as a president خواتین ونگ ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی on 2018 کی بات ہے، سوری 16 کی بات ہے، جب میں 16 میں جو ہے زونل یونٹ جو خواتین ونگ ہے اس پہ میں پریزیڈنٹ منعقد ہو گئے. تو اس کے بعد تو یہی سلسلہ جاری رہا اینڈ آئی ہیو بین پریزیڈنٹ آف خواتین ونگ فار مور دین 3-4 ایئرس. تو ریسنٹلی جب وہ معاملہ بنی تو پیچھے سے کیونکہ مزید خواتین کو آنے تھے تو وہ سلسلہ بھی جاری رہا. پھر میں نے دیکھا کہ ڈیسیجن میکنگ لیول پہ بھی ضروری ہے کہ وہاں پہ جانا ہے جہاں پہ ہمارے ایگزیکٹو کونسلز ہوتی ہے اور سی سی کے جو ممبران ہوتے ہیں وہاں پہ. تو وہاں سے جو ہے میں نے ممبرشپ جو ہمارے نامزدگی کاغذات وغیرہ پروسیجر ہوتے ہیں وہ میں نے جمع کیا. اینڈ وہاں پہ بھی میں ایز اے سی سی ممبر جو ہے لاسٹ ٹینیور میں بھی میں تھی، ابھی اس ٹینیور میں بھی ریسنٹلی میں آ گئی ہوں سی سی میں. تو ابھی یہ کام جاری ہے، یہ سلسلہ سفر اس طریقے سے شروع ہوا. آگے آگے اینڈ اس کے علاوہ جو باقی ایکٹیویزم کا کام ہے وہ تو بہت سارے ہمارے گروپس ہوتی ہے، خواتین کے جو گروپس ہیں، اور کوئٹہ کی جو سول سوسائٹی ہے ایچ آر سی پی میں ہمارے ایچ آر سی پی بہت اچھی طریقے سے کام کرتی ہے، ان کے ساتھ وقتاً فوقتاً ہے کام جاری ہیں. اس کے علاوہ ہماری جو ویو ہے کہ جو اس وقت کے ہمارے خواتین کے لیے جو ہے ایک میں سمجھتی ہوں ایک سیف اسپیس ہے جہاں پہ ہم اپنی بات کر سکتے ہیں، اپنی ایشوز کو ریز کر سکتے ہیں. تو میں ویو کی بھی ممبر ہوں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ بلوچستان میں رہنے والی خواتین کو کیا ایسے مسائل درپیش ہیں جو ہمیں عام مین اسٹریم میڈیا میں نظر نہیں آتے؟ اگر ہم بیسیکلی جو ایشوز ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹر لنک ہے میرے خیال میں. اگر اس کو ہم تھوڑا سا براڈر لیول پہ دیکھیں، اگر اس کو ہم جینڈر لینس دینا چاہیں تو بلوچستان میں تو عرصے دراز سے بہت سارے معاملات ہیں، لیکن اس وقت وہ پاکستان میں بھی ہے، لیکن اگر بلوچستان کانٹینٹ سے دیکھیں وہ زیادہ چیزیں ولنریبل ہو جاتی ہیں. تو یہاں پہ مینلی اگر ہم یہاں پہ شروع کریں جو اکنامک جو ڈپریویشن ہے وہ بہت، جس کی وجہ سے جو ہے بہت اور سارے معاملات جو ہے جنم لیتی ہے. اس کے علاوہ ہمارے اس وقت جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اور وہ ایک جو گیپس ہے بٹوین دی سٹیزن اور جو ریاست کے درمیان کی جو ایک کلش ہے اور جو ایک انسرجنسی ہے ماضی میں، ابھی تو بلوچستان کو اگر اس لحاظ میں تھوڑا سا زیادہ اس کو کنسائز کرو یا نیرو ڈاؤن کرو تو ابھی کوئٹہ کے حالات بہتر ہے. کئی اسی گورنمنٹ میں جو ہے تھوڑے سے حالات بہتر ہے، لیکن پھر بھی اس لحاظ سے نہیں ہے جس طرح جو ایک آئیڈیل سچویشن، ایک آئیڈیل انوائرمنٹ ہمیں چاہیے. جب آپ پولیٹیکل انسٹیبلٹی یا اگر اس کو نیرو ڈاؤن کرے، آپ انسرجنسی کی بات کرتے ہو، یہاں پہ بلوچستان میں مسنگ پرسن ہیو بین دا موسٹ جو ہے برننگ ایشو ناٹ اونلی ان بلوچستان بٹ آئی تھنک ان آل اوور پاکستان ان دا ورلڈ ایون دو. تو جو اکنامک انسٹیبلٹی ہے یا پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، اگر مسنگ پرسن کی بات کریں وہاں پہ جو ان کی، کیونکہ بلوچستان میں خواتین کفالت کرنے والا جو ہے 85-90% وہ مرد ہے. چاہے آپ مسنگ پرسن کی بات کریں، چاہے آپ ہزارہ کلنگ کی بات کریں، اس میں جو ہے سب سے زیادہ جب آپ ایک گھر کے کفالت کرنے والا ان سے چھین لیا جاتا ہے تو اس کے بعد وہ ساری ذمہ داریاں، سارے برڈن جو ہے خواتین کے اوپر ہے. اس کے علاوہ ایون اکنامک جو ڈپریویشن ہے اس میں بھی اگر ہم بات کریں، کیونکہ ابھی مہنگائی اتنی پیک پہ ہو تو اوور آل پاکستان میں ہے، ایگزیکٹلی دیٹ امپیکٹس وومین مور اینڈ مور، کیونکہ وہاں پہ آپ کی ضروریات پوری نہیں ہو رہی ہیں، آپ کے بچوں کی گروتھ نہیں ہے، آپ کے بچوں کی تعلیم متاثر ہے، یہ ساری چیزیں. تو اوور آل یہ ساری آگے ہم جا کے ڈسکس کریں گے کہ میڈیا کی کیا رول ہے، انہوں نے جو ہے بلوچستان کی برننگ ایشوز کو کہاں تک انہوں نے پورٹری کیا ہے، رپورٹ کیا ہے کہ نہیں بھی کیا ہے. مگر اس وقت جو موسٹ پریسنگ ایشوز ہمیں نظر آ رہے ہیں یہاں پہ، ایک تو یہ بہت اہم گیپ ہے اور ایک کمیونیکیشن گیپ ہے بٹوین دی ریاست اور عوام کے درمیان.
اور ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو پورے ملک میں ہے، لیکن بلوچستان کو ایک دوسری تناظر سے اگر ہم دیکھیں یہاں پہ ولنریبلٹی زیادہ ہو جاتی ہے. اور وہ جو بیکلش تھا ہزارہ کلنگ کی اگر میں بات کروں وہ یہ نہیں تھا کہ صرف ہزارہ کے اوپر وہ ہزارہ متاثر ہے، یعنی ہزارہ خواتین کی جو موبلٹی کے اوپر جو پابندی لگائی گئی کہ آپ ادھر نہیں جا سکتے ادھر نہیں جا سکتے. پہلے تو کہتے تھے صرف مردوں کو مسئلہ ہے، مردوں کے بعد جو ہے خواتین کو کوئی مسئلہ نہیں، وہ کسی جگہ پہ جا سکتے. لیکن جب خواتین کو ٹارگٹ کرنا شروع ہوا تب ہم نے وہ کیا کہ ہماری خواتین بھی گھروں پہ محدود ہو گئی. اور بہت ساری خواتین ہیں، ابھی میرے پاس وہ ایگزیکٹ فیکس اینڈ فیگر نہیں ہے جو شاید رپورٹ بھی نہیں ہوا ہوگا، لیکن ہے تو صحیح. مگر اگر ہم نکالے مور دین 3000 وومین آر کی ان کے پاس ان کے گھر کے مرد چلے گئے ہیں، وہ ابھی ان کے اپنی روزگار چلانا تو آسان بات نہیں ہے. جب ہم سوشل سائیکو کی مسائل کو دیکھیں، ابھی بہت ساری خواتین ہیں جو دوچار ہے اس چیزوں کے بارے میں. اور ایک جو باقی اقوام کی خواتین ہیں اور ہزارہ کمیونٹی کی جو خواتین، ان کے آپس میں جو ایک تسلسل کمیونیکیشن کی جو تسلسل تھے وہ بیچ میں سے ختم ہو گئی. اور یہ میں سمجھتی ہوں بہت ساری معاملات اگر پچھلے جو معاملات تھے ابھی کے جو معاملات ہیں وہ اگر ہم اس کی ریپرکیشن دیکھیں ابھی آن گوئنگ جو چل رہا ہے ڈیفینیٹلی دیٹ امپیکٹس وومین، کیونکہ یہاں پہ خواتین براہ راست وہ امپاورڈ نہیں ہے نا. جیسے آپ نے کہا کہ پچھلی بھی ایک گیپ جو کہ آپ نے کہا کہ ریاست اور کمیونٹی کے درمیان، اور اب یہ جو گیپ کا ذکر آپ کر رہی ہیں کہ جو خواتین متاثر ہو رہی ہیں، تو ان سیکیورٹی اور سیفٹی کنسرنس کو کس طرح سے آپ لوگ آگے لے کر جا رہے ہیں؟ کسی پلیٹ فارم پہ بات ہو رہی ہے، اس معاملوں کو آگے لے کر جا رہے ہیں؟ کیونکہ یہ تو بہت ایک ایسی صورتحال ہے کہ سروائیول کی بات ہے نا، کیونکہ اب اگر خواتین کے مرد نہیں ہیں تو ان کو خود ہی اپنے گھر کو سنبھالنا ہے، ان کو موومنٹ کرنی ہے، ان کو تعلیم حاصل کرنا ہے، جاب کرنا ہے. تو اس طرح کے کنسرنس کو کسی پلیٹ فارم کے اوپر ایڈریس کیا جا رہا ہے؟ جہاں تک اگر میں ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی کی جو ہے میں ممبر میں بات کروں یا ریپرزنٹیٹو میں بات کروں خواتین ونگ کے، وہ تو ہم خود جو ہے کئی دفعہ جو پولیٹیکل ڈائلاگ ہے اور ہمارے جتنی بھی پبلک جو جلسہ جلوس ہوتی ہے، اور ریسنٹلی ہم نے جو انیشیٹ کیا کہ اس کو تھرو ڈفرینٹ جو کلچرل پروگرامز ہے، جو یہاں پہ چیزیں ہوتی ہیں، سیلیبریشنز ہوتی ہے، جو چیزیں ہیں اس پہ مزید انکلوژن آ جائیں، ہم باقی اقوام کو بھی بلا لیں، ہم اپنے پیغام دے سکیں کہ ہمارے صرف ایک ہی مقصد ہے، وہ امن ہے اور پیس ہے. یہاں پہ پیس بلڈنگ کے اوپر ہم نے اپنی طرف سے بھی کوشش کیا. نو ڈاؤٹ باقی سیاسی جو جماعتیں یہاں پہ انہوں نے بھی آن انف، کیونکہ امن جو ہے وہ اس خطے کے اندر کی ہم بات کریں، اٹس ناٹ اباؤٹ اونلی ہزارہ کمیونٹی. جب ایک لوگ متاثر ہے تو دوسرے لوگ ڈیفینیٹلی اس سے متاثر ہوتے، اور ہمارے لوگ وہ تو بہت سارے پروگرامز ہوتے آئے ہیں، لیکن مین مقصد یہ ہے کہ ہمارا یہ پیغام ہے جہاں جہاں ہم نے، چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ انگیجمنٹ کی بات ہے، چاہے آپ کی سول سوسائٹی کی، یا چاہے میں ایکٹیوسٹ کہیں پہ میں جاتی ہوں، یا لوگ ہمارے پلیٹ فارم میں آتے ہیں، یا ہم کوئی آرگنائزیشن کی سطح پہ کام کرتی ہے، تو ہمارا یہی مقصد ہے کہ ہم تھوڑا سا کوشش کریں کہ مزید ٹالرنس، ایکسیپٹنس، انکلوژن کی بات کریں، کہ تاکہ خطے میں امن بلڈ ہو اور ہاں پیس بلڈنگ کی طرف سیما، کیا اور اس کا جو ہے بہت اچھا رزلٹ بھی دیا گیا ہے. اور اگر ہم پہلے کی بات کریں، 2 سال پہلے کی بات کریں اور ابھی اس سال کی بات کریں، بہت فرق ہے. یعنی 2-3 سال پہلے تک جو ہے ادھر سے ادھر تک موو کرنا ایک الگ پرسپشن. دیکھیے ایک اور ایشو بھی ہے، ہوں جتنا یہ ایشو خطرناک نہیں تھا جتنا لوگوں نے اس کو پرسپشن دیا کہ ہزارہ جو ہے ادھر نہیں جا سکتی، وہ لوگ ادھر نہیں آ سکتی، باقی جو اقوام ہیں یہاں پہ بلوچستان میں وہ ادھر نہیں آ سکتے. لیکن ہم نے اس چیز کے اوپر مزید پریکٹس کیا، اس چیز کو پریکٹس ہم نے کیا کہ ہم جا سکتے ہیں، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. پہلے بھی ہم جا سکتے تھے، اب بھی ہم جا سکتے ہیں. تو تو دس یہ از واٹ کس دس طرح از سے کیا سیما، اور لوگوں کی یہ جو ایک آئی ڈونٹ نو اس کو کیا، یہ جو شکوک و شبہات ہیں جو کسی نہ کسی طریقے سے تو سامنے آ رہے ہیں، تو اس کو، کیونکہ آپ یو ورکنگ ان شرکت گاہ، رائٹ، یو آر آلسو موونگ ان بلوچستان، یو آر موونگ ٹو ادر پارٹس آف دا کنٹری ایز ویل. سو یہ جو چیز آپ بتا رہی ہیں، اس کو کس طرح سے
कम किया जा सकता है, और क्या ऐसी स्पेसिफिक कोई कल्चरल या सोशल प्रैक्टिस विद इन द हजारा कम्युनिटी हैं जिससे आप सिचुएशन को। डेफिनेटली देखिए, इस पे मैं समझती हूँ कि दो डिफरेंट राय है, दो डिफरेंट ओपिनियन है। एक तो आपकी अपनी इंडिविजुअल अप्रोच एंड प्रैक्टिस की बात है कि जो लोग कहते हैं आया उसी चीज पे जो है आप आंखें बंद करके बिलीव करते हो, या उसकी रिpercussion, उसकी जो इम्पैक्ट्स है वो देखकर एनालाइज करके आप फिर भी प्रैक्टिस कर रही हो। मैंने तो इंडिविजुअली और जो इंफरादी सतह है, मैंने दोनों को अपनी अपनी टेन्योर पे जो है मैंने प्रैक्टिस किया है। नो डाउट इस पे बहुत सारे इश्यूज है कि आप, इवन जब मैंने अपनी काम शुरू किया था बहुत सारे लोगों का, दोस्तों का ये ख्याल था कि आप कम्युनिटीज पे तो नहीं जा सकती हो, आप तो ये नहीं कर सकती हो, उनको मसला है, आपको मसला है, ये वो। तो मैंने कहा ऐसा नहीं है, जब आप ग्राउंड पे उन्हीं खवातीन से जाके मिलती हो, दे आर वेरी वार्मवेलमिंग एंड उनका बहुत हम्बली बिहेवियर है, और उनका बहुत हम्बल जो है लैंग्वेज है आपके साथ। तो इससे होता है कि इंसान मजीद मोटिवेट होता है कि एक जो अमूमी तौर पर कंप्लीट परसेप्शन जो बिल्ट हुआ है उसके अंदर गुंजाइश है, उसके अंदर गुंजाइश है। और हमने अपनी सियासी जमात के प्लेटफॉर्म से हमने जो है जहां जहां हम जाते हैं हमारे एक ही पैगाम होता है कि भाई आप जब भी जो कहते हो सिक्योरिटी के जो मसाइल है उसको मद्देनजर रखें। ये नहीं है कि हम आप बोले कि यहाँ पे खतरा है आप फिर पे घुसते रहो, ये बात नहीं है। लेकिन आपकी अप्रोच, आपकी जो प्रैक्टिस है, आपकी जो कम्युनिकेशन है लेवल है, वो बड़ा मैटर करते हैं कि आप उसी से जो है इंडिविजुअल सतह पे वही कर सकते हो। अदरवाइज, और विद इन द कलेक्टिव अप्रोच, अगर हम्म। आप खुद ये प्रैक्टिस कर रही हो, वो दूसरों को भी बताएं कि ये जो प्रैक्टिस हमने किया है, माजी में जो तजर्बा किया था, आप जो तजर्बा करें, इसके ऊपर कोई नजरसानी एक करने की तजर्बा जरूरत है। सीमा जो बहुत ज्यादा कारआमद साबित हुआ, कोई ऐसी स्ट्रैटेजी, कोई ऐसा जिससे डायलॉग को प्रमोट हुआ हो, रिकंसिलिएशन हुई हो विद डिफरेंट कम्युनिटीज इन बलूचिस्तान उस। उसके बारे में एक तो जो अगर हम एज अ सियासी जमात की बात करें, सियासी जमात के आपस में जो इंट्रैक्शन एंगेजमेंट है थ्रू, चाहे वो आपकी आल पार्टी कॉन्फ्रेंस है, चाहे वो कोई टेबल टॉक है, चाहे उनकी कोई भी अगर उनकी कल्चर डे है, अगर उनकी 8 मार्च के प्रोग्राम्स बाकी खवातीन मना रही हैं, यहाँ पे सियासी जमातें मना रही, ऑर्गेनाइजेशन मना रही, हम चाहते हैं कि उस पे अपना प्रेजेंस वो दिखा दे वहां पे, और उनको भी बुला ले अपनी स्पेस पे और अपनी प्लेटफॉर्म में, अपनी फोरम पे, ताकि जब इंट्रैक्शन तो इसी तरह से बिल्ड होता है ना। तो मीडियम क्या है, वो थ्रू डिफरेंट मीडियम हमने यूज किया है, कहीं टेबल टॉक, कहीं नेगोशिएशन, कहीं ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, कहीं ऑर्गेनाइजेशन की सतह पे अगर आप देख ले, हम बहुत ज्यादा कोशिश करते हैं अवेयरनेस रेजिंग के ऊपर हम्म। कि आप पॉलिसी मेकर्स के साथ कहाँ कहाँ पे बैठने की गुंजाइश है, और कौन सी चीजें जरूरत है जो बर्निंग के इश्यूज की तरफ, उसको हम्म। डिक्रीज करने की तरफ हम आ सकते हैं। तो इन्हीं चीजों पे हमने वक्तन फौक्तन तो मुसलसल हम करते आए और कर भी रही है। हम्म। तो ये तो है कि आज शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो मामलात नहीं है कि हम किसी और के पास, किसी और अक़वाम के साथ उठना बैठना, अपना हमारा जो लोग कहते थे ये वो तो ऐसा मना है। है, ये तो अपने, सो आपको ये तो क्या आप जा लगता नहीं है सकते। सीमा, कि जैसे आप कह रही हैं कि लोकल सतह के ऊपर आप लोगों के साथ एडवोकेसी भी कर रही हैं, अवेयरनेस रेजिंग हो रही है एट कम्युनिटी लेवल, जब हम सपोर्ट की बात करते हैं, चाहे हम नेशनल लेवल की बात करें और फिर इंटरनेशनली भी, ऐसी कौन सी चीजें हैं, ऐसा कौन सा सपोर्ट है दैट यू नीड कि भाई हजारा कम्युनिटी को ये तमाम फंडामेंटल राइट्स जो हैं, चाहे वो मोबिलिटी के हैं, एजुकेशन के हैं, राइट टू एम्पावरमेंट के हैं, इवन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज का होना और ये सारी चीज, तो क्या ऐसी असिस्टेंस नीड की आप जरूरत महसूस करती हैं कि ये। अगर हम लोकल सतह पे देखा जाए, लोकली जो है, क्योंकि बलूचिस्तान वो वाहिद सूबा है कि बहुत ज्यादा डाइवर्स है, और जो सियासी जमातों में, क्योंकि मेरा ताल्लुक दो जगहों से है, तो इसीलिए मैं बार बार वो दोनों तरफ को जो है कवर करने की में हूँ। आपकी यहाँ पे लोकल कॉन्टेस्ट पे, क्योंकि यहाँ पे जब हम हमने ऊपर बात की ना कि इकोनॉमिक डिप्रिवेशन की बात है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की बात है, जहाँ पे चीजें मामलात है, वो मामलात जो है आपकी लिटरेसी जो रेट है, खवातीन की जो तालीम है, उसको बहुत ज्यादा मुतासिर किया गया है। जो कि हम समझते हैं कि अगर आप एज अ ऑर्गेनाइजेशन काम करती हो, तो उसको जो है आप थ्रू अवेयरनेस सेशंस, थ्रू आप जो है एडवोकेसी, थ्रू कंपेन, थ्रू नेटवर्किंग, एक चीज जो कि जिसका मुस्तकिल हल हो,
ایسا نہ ہو کہ آپ نے ون ٹائم جو ہے، اور اس کا میں سمجھتی ہوں کہ جو کلچر بیریئر سب سے زیادہ یہاں پہ ہے، جب آپ کی لٹریسی ریٹ جو ہے، الٹریسی جو جب بڑھتے ہیں تو لوگ جو ہے ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں، ان کو اپنی بارے میں نہیں پتا ہوتا ہے، ان کی ووکلٹی نہیں ہے، ان کی وائس کنسیڈر نہیں کیا جاتا ہے ان کو. اور سب سے مین وجہ ہے کہ کمیونٹی کو چاہیے کہ اونرشپ لے لے، دیکھیں وہ اپنی مسئلوں کو اون کرے. اگر میں ایز اے سیاسی جماعت آج تو خداؤ کر رہی ہوں، کیونکہ سیاسی جماعت کا کام مستقل کام ہے، وہ ہمیشہ تک ہے، وہ جب ہے وہ تو ان کو کرنا ہے. لیکن جب آپ انجو سطح پہ یا پھر آرگنائزیشن سطح پہ کام کرتی ہو، ایک دن تو یہاں پہ ہے، کیونکہ کچھ تو فائنینشیل سپورٹ تو چاہیے نا. ایک دن جب آپ کی فائنینشیل سپورٹ بند ہو جاتی ہے، اگر کمیونٹی کو اونرشپ نہ ہو، اس وقت جو ہے وہ آپ کا جو کاز ہے وہاں پہ اسٹاپ ہو جاتی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ جو بھی میکینزم، جو بھی اسٹریٹجی ہم استعمال کرتے ہیں، تو دیٹ شوڈ لیڈ ٹوارڈس the ownership of the issues and the communities، تاکہ کمیونٹی اپنی معاملات آن تو کرے نا. پہلے تو آن تو کرے کہ جس چیز کے اوپر ہم بات کرتی وہ صرف ایک انڈیویجول کا مسئلہ نہیں ہے، وہ انہی کا مسئلہ بھی ہے. اگر خواتین کی تعلیم کی ہم بات کرتے ہیں، جب میں نے کہا اکنامک ڈپریویشن جب اوپر جاتی ہے، بہت زیادہ ہو جاتی ہے، خواتین کی تعلیم کے اوپر بڑا فرق پڑتا ہے، اور اس پہ تشدد بھی جنم لیتے ہیں گھروں میں. کمیونٹی لیول پہ اگر ہم دیکھیں تو آپ تشدد کو کم کرنے کے لیے ایک تو ہے ہمارے پاس قانون سازی ہے، پالیسی لیول پہ، یہ تو براڈر لیول پہ. جب ہم لوکل سطح پہ بات کرتی ہے، ہاؤس ہولڈ سطح پہ بات کرتی ہے، وہاں پہ جب تک چینج ول بیگن فرام دی ہاؤس ہولڈس، وہاں پہ ان کو چاہیے کہ وہ اونرشپ لے لیں. جو بھی طریقہ لوگ استعمال کرتے ہیں، میں تو اسی بلیف پہ ہوں کہ ان کو اونرشپ لینا شروع کریں. تو آپ کو لگتا ہے کہ میڈیا کوئی کردار ادا کر سکتا ہے اگر ہم اویئرنیس ریزنگ کی بات کریں؟ آپ کو لگتا ہے کہ، اور اگر سپوز آپ کو لگ رہا ہے کہ مین اسٹریم میڈیا یا آپ کا لوکل میڈیا ان ایشوز پر بات نہیں کرتا، تو کیا سوشل میڈیا کے ایسے کچھ پلیٹ فارمز ہیں جہاں سے آپ اس طرح کی اویئرنیس سیشنز کر سکتے ہیں، لوگوں تک پہنچ سکتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ جو ہمارے میڈیا ہے، ٹو بی آنےسٹ، میڈیا اوورال پاکستان میں اور ہمارے جو صوبہ بلوچستان میں جو میڈیا ہے، پہلی بات تو یہ ہے، ایک تو ہمارے بہت سینسرشپ کے شکار ہم سب ہے، یہ تو ایک کلیئر بات ہے. دوسری بات جو ہے سینسرشپ سے ہٹے، اور نیشنل لیول پہ کبھی بھی بلوچستان پرائرٹی میں نہیں رہا ہے، اس کو ہم تجربہ کر چکے ہیں. کیونکہ ماضی میں جتنی بڑے بڑے مسئلے ہوا ہے، وہ نیشنل میڈیا میں کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کیا ہوا ہے، ایکسپٹ فیو تھنگس جو میں آگے بات کرتی ہوں کہ ریسنٹلی کن کن معاملات کے اوپر میڈیا نے بات کرنا شروع کیا ہے، کن کن معاملات پہ بات نہیں کیا. رول آف دی میڈیا بہت زیادہ، میں سمجھتی ہوں بہت وائٹل رول، میڈیا بہت وائٹل رول پلے کرتے ہیں ایک جہاں پہ بھی ہوں. لیکن وہ تو پاسبل ہے جب ہم ان دو معاملات کو تھوڑا سا جو ہے وہ کر لے کہ کتنا ہمارے ہاتھ میں ہے. میڈیا کی جو سینسرشپ ہے وہ بہت اوپر لیول کی بات ہے، کہ اس کے لیے کوئی طریقہ ڈھونڈنا پڑے گا کہ میڈیا کی جو سینسرشپ ہے، اور پرٹیکولرلی بلوچستان کی معاملات کو کیوں نہیں اٹھاتے ہیں. آپ ہمارے جو بہت زیادہ ہمارے تجربہ ہے کہ ہم نے میڈیا والوں کے ساتھ ہم نے خود سیشن بھی کیا ہے. ہم نے ایز اے میڈیا، کیونکہ میرے اپنی فیلڈ جو ہے تعلق میڈیا بیک گراؤنڈ میں ہے، اور میں نے ماس کمیونیکیشن کیا ہے، تب میں اسٹوڈنٹ تھی. وہ تو الگ لیول ہے کہ کتنی خواتین کی پارٹیسپیشن میڈیا میں ہے کہ نہیں ہے. لیکن بات اگر ہم کریں اسٹریٹ فارورڈ آن دا رول آف میڈیا، تو وہ بہت ضروری اور بہت وائٹل رول پلے کرتی ہے. مگر مصیبت یہ ہے کہ وہ ان کو اپنی جو ہے مین ڈومین میں رول پلے کرنے نہیں دیا جاتا ہے، جس کے بنیاد پہ ہم ابھی اس وقت میں کیا ریکمنڈیشن، کیا ہم سجیشن دے دیں. لیکن اگر کرے ایز کمپیئر ٹو سوشل میڈیا، ایز کمپیئر ٹو ہمارے جو مین میڈیا ہاؤسز ہے، سوشل میڈیا اس سے بڑا ایکٹیو ہے. ٹویٹر، فیس بک، یہ بہت سارے خبریں لوگوں کو جب پتہ چلتا ہے، ہم جب پوچھتے ہیں کہ کہاں سے پتہ چلا آپ کو یہ بات، وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم نے ٹی وی سے دیکھا ہے، کیونکہ وہ ٹی وی سے بڑا مایوس ہے. وہ کہتے ہیں کہ ٹی وی والے پتہ نہیں، وہ ہمارے کنسرن سے باہر بات کرتی، وہ ہمارے کنسرن کی بات نہیں ہے. لیکن سوشل میڈیا کرتی ہے، اور سوشل میڈیا کی جو تجربے کی اگر ہم بات کریں، انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے، خاص طور پر ٹویٹر کی جو ٹرین ہے، جب اس بار ریسنٹلی جب ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ جو مسئلہ ہوا تھا، جو
मच इन बुलान में जो है बहुत सारे हज़ारा को जो है उन्होंने ज़बह किया था। तो उस मामलात पे क्योंकि मीडिया नहीं उठा रही थी मामलात को छोड़ता, लेकिन हमने ट्विटर ट्रेंड हमने शुरू किया, वो टॉप ट्रेंड पे था 3 दिन तक। और इसी तरह मैं यकीन रखती हूँ कि अगर कलेक्टिव कोई अप्रोच हो, कोई मैकेनिज्म हो, उस पे मीडिया बहुत बेहतर किरदार अदा कर सकते हैं इन अदा चीजों कर को। सकते हैं। और आपने बड़े पर्टिनेंट चीजें उठाई हैं जहाँ के सेंसरशिप जो है वो बहुत ऊपर का मामला है, डिसीजन मेकिंग पोजीशंस होती हैं चाहे विद इन ऑब्वियसली मीडिया की, और बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो कि हम करंटली पाकिस्तान के बाकी हिस्सों में भी देख रहे हैं। आजकल जो हालात चल रहे हैं उसमें सेंसरशिप का कोई ऐसी हर दूसरा बंदा उसका शिकार जी है। बिल्कुल। सो ये चीजें डेफिनेटली आपके एक्टिविज्म को इम्पैक्ट कर रही होंगी। मैं तो मुतमईन हूँ कि क्योंकि कहीं ना कहीं आपको अपनी रोल प्ले करना है, एंड मायूसी जो है वो आपको अपनी काज से बहुत पीछे लेके जाती हैं। इसमें नो डाउट जब आप एक्टिविज्म करते हो उस पे मायूसी की भी बीच में बात आ जाती है, क्योंकि दैट इज अबाउट टॉलरेंस, हम्म। एंड टॉलरेंस बहुत मुश्किल काम है और कमिटमेंट उससे ज्यादा मुश्किल काम है। मैं समझती हूँ कि जो एक्टिविज्म है दिस इज अ पेशेंट, एंड उस पेशेंट को लेकर आपको मुस्तकिल मिजाज रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप मुस्तकिल मिजाज रहेंगे तो आप काम कर सकते हैं, उस काज को आगे लेके जा सकते हैं। और लेकिन उस पे कुछ चीज़ें मैं समझती हूँ बड़ा ज़रूरी है आजकल के। मैं वो वाला बयानिया पास नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन है बहुत सारी चीज़ें कि जब आप सेल्फ ओरिएंटेड रहते हो तो उस पे बहुत सारी इश्यूज आ जाती है जो हमारे मैं तजुर्बे की बुनियाद पे बात करती हूँ। लेकिन मैं मोटिवेट हूँ क्योंकि ये मेरे पैशन है, मैंने कॉन्शियसली चूज किया है और इसी रास्ते पे चलना है। बहुत और जबरदस्त सीमा, और बहुत इनकरेजिंग और बहुत जबरदस्त किस्म का मैसेज है। आखिर में मैं आपसे यही मैसेज लेना चाह रही थी, लेकिन आपने खुद ही अपनी बातों में कर दिया कि एक जो इंसानी हकूक पर काम करने वाला जो जो फर्द होता है उसके लिए सबसे ज्यादा मोटिवेशन उसका ये पेशेंस है, उसकी यही उम्मीद है कि हालात जरूर बदलेंगे अगर हम इसी तरह कंसिस्टेंट रहे। आपका बहुत ज्यादा तो शुक्रिया। नहीं कर सकती है, ज्यादा तो नहीं कर सकती। मैं समझती हूँ कि एक छोटा सा जो आप अपनी तरफ से एक रोल प्ले कंट्रीब्यूट कर सकती है, हम तो नहीं कर सकती, हम हल कर रहे हैं, हम कह रहे हैं हम कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। सो दिस इज व्हाट कि मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं कंट्रीब्यूट कर सकूँ। और ये कोशिश इंशाल्लाह जारी रहेगी और डेफिनेटली इसको जरूर रंग लगेगा। आखिर में कुछ कहना चाहेंगी या बस आई जस्ट लाइक टू क्लोज द प्रोग्राम? बिल्कुल। मैं सिर्फ ये कहना चाहती थी कि इन सारे मामलात को अगर हम थोड़ा सा समाप्त कर ले, सबसे अहम बात जो है ग्रास रूट लेवल पे तब्दीली की मैं समझती हूँ ज़रूरत है। जो आज आपने कुछ सवालात किए वो बहुत ज़रूर वक्त की भी ज़रूरत है, हमारी भी ज़रूरत है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये थोड़ा सा जो है एक तो दो एंगल को देखने की ज़रूरत है। एक तो चेंज फ्रॉम द ग्रास रूट लेवल ताकि वो ऑन करे मामलात हो, एक तो चेंज फ्रॉम द पॉलिसी मेकिंग लेवल। ये दोनों को अगर हम मर्ज करें तो इससे बेहतर फायदा हम हासिल कर सकते बेहतर हैं आई फायदा थिंक। हो सकता है, और मीडिया एज अ टूल इन दोनों बिल्कुल। चीजों में बहुत ज्यादा अहम किरदार अदा कर सकता है। बहुत शुक्रिया आपका सीमा। जिंदगी रही तो फिर आपसे जरूर बात होगी। इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया थैंक यू आपका। सो मच। हाफिज। थैंक यू।